अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थर्ड स्टार के जो बच्चे हैं, मैं आपको उर्दू पढ़ाने जा रहा हूँ। प्यारे बच्चों, घास, बोसा और दाना गाय और घोड़े की ग़िज़ा है। छोटे छोटे जानवरों का गोश्त शेर, रीछ और बालों की ग़िज़ा है। प्यारे बच्चों, मैं आज आपको आपकी किताब में से सबक नंबर 8 हमारी ग़िज़ा के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ। पहले हम इस सबक के बारे में पढ़ाई करेंगे और साथ साथ मैं आपको यह सबक समझाने की कोशिश करूँगा। कुदरत की दी हुई कैसी कैसी नियामतें हम ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। यानी कुदरत ने ग़िज़ा के तौर पर बहुत सी नियामतें हमें ग़िज़ा के तौर पर अता की हैं। इंसान हो या चरिंद व परिंद या फिर पेड़ पौधे, कुदरत ने हर जी रूह के लिए ग़िज़ा का सामान मुहैया रखा है। इंसान हो या चरिंद व परिंद, चरिंद यानी चरने वाले जानवर या मवेशी, परिंद उड़ने वाले जानवर, पेड़ पौधे, कुदरत ने हर जी रूह के लिए ग़िज़ा का सामान मैसर रखा है। यानी हर जानदार के लिए ग़िज़ा का सामान मैसर रखा है। ज़िंदा रहने के लिए हवा और पानी ही काफ़ी नहीं। ज़िंदा रहने के लिए हवा और पानी ही काफ़ी नहीं, इसके लिए ग़िज़ा भी ज़रूरी है। ग़िज़ा की चीज़ों में कुछ चीज़ें तो मौजूद हैं। ग़िज़ा की चीज़ों में कुछ चीज़ें तो मौजूद हैं, मसलन मछलियाँ। कुछ चीज़ों में हमारी कोशिश और मेहनत दरकार होती है। कुछ चीज़ों में हमारी कोशिश और मेहनत दरकार होती है। यानी कुछ चीज़ों को हासिल करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। हम अनाज और सब्जियों की काश्त करते हैं। हम अनाज और सब्जियों की खेती बाड़ी करते हैं। गोश्त और अंडों के लिए मुर्गियाँ पालते हैं। गोश्त और अंडों के लिए मुर्गियाँ पालते हैं। फलों के लिए पेड़ उगाते हैं। दूध के लिए गाय बकरी पालते हैं। अब तो बाज़ जगहों पर मछलियाँ भी पाली जाती हैं। यानी बाज़ाब्ता मछलियों के फार्म खोले जाते हैं जहाँ पर मछलियाँ पाली जाती हैं। खाने की इन चीज़ों को हम अपनी आदत और पसंद के मुताबिक खाते हैं। खाने की इन चीज़ों को हम अपनी आदत और पसंद के मुताबिक खाते हैं। फलों से रस निकालते हैं। दूध से मक्खन, घी और दही बनाते हैं। गंदम और मक्की की रोटी बनाते हैं। कुछ सब्जियां ताज़ा खाते हैं जैसे मटर, गाजर वगैरह, और कुछ पका कर खाते हैं। कुछ सब्जियों को पका कर खाते हैं। तरह तरह के पकवान तैयार करते हैं। यानी तरह तरह के पकवान तैयार करते हैं। मुख्तलिफ किस्म के पकवान तैयार किए जाते हैं। इनमें अलग किस्म यानी अलग मज़े के, अलग जायके के, मतलब मीठे भी, खट्टे भी, नमकीन भी, तीखे भी बनाए जाते हैं। आम तौर पर ग़िज़ा के मामले में लज़्ज़त और जायका का ख्याल रहता है। आम तौर पर ग़िज़ा के मामले में लज़्ज़त और मज़े का ख्याल रहता है। जो चीज़ जिस कदर लजीज मालूम हो वो उस कदर पसंद की जाती है। जो चीज़ जिस कदर लज़्ज़तदार मालूम हो वो उस कदर पसंद की जाती है। लेकिन कम लजीज चीज़ें भी गैर ज़रूरी नहीं है। यानी कम चीज़ें भी, लेकिन कम लजीज यानी जिन चीज़ों में कम लज़्ज़त होती है वो भी गैर ज़रूरी नहीं है। उन्हें भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। कभी कभी कड़वी कसेली चीज़ें जिस्म के लिए फ़ायदेमंद होती हैं। कभी कभी कड़वी कसेली यानी तुरुश खट्टी चीज़ें भी जिस्म के लिए फ़ायदेमंद होती हैं, मसलन नीम का रस या करेला। खाने पीने की आदतें मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ होती हैं। खाने पीने की आदतें मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ होती हैं। यानी हर जगह पर अलग तरह की होती हैं। जहाँ जो चीज़ ज़्यादा दस्तयाब होती है वहाँ उसका चलन ज़्यादा होता है। यानी जहाँ जो चीज़ ज़्यादा दस्तयाब होती है वहाँ उसका रिवाज ज़्यादा होता है। इसे ग़िज़ा के तौर पर खाना एक तरह की मजबूरी होती है। यानी जो चीज़ ज़्यादा दस्तयाब होती है, यानी जो चीज़ जिस जगह पर ज़्यादा दस्तयाब होती है वहाँ उस ग़िज़ा को, यानी उस ग़िज़ा के तौर पर खाना एक तरह की मजबूरी है। यानी उस चीज़ को वहाँ ग़िज़ा के तौर पर खाना एक तरह की मजबूरी है। फिर यही मजबूरी आदत बन जाती है। यही मजबूरी फिर आदत बन जाती है और यही आदत पसंद बन जाती है और धीरे धीरे फिर यही आदत पसंद बन जाती है। लेकिन आजकल रस्म और रसायल में काफ़ी तरक्की हुई है। यानी आजकल नक्ल हरकत में काफ़ी तरक्की हुई है। एक जगह की ग़िज़ाई अजनास, सब्जियां, फल और दूसरी चीज़ें बहुत जल्द दूसरी जगह पहुंचाई जा सकती है। एक जगह की ग़िज़ाई अजनास जो है वो सब्जियां हो, फल हो, दूसरी चीज़ें बहुत जल्द दूसरी जगह
پہنچائی جا سکتی ہیں. اس لیے لوگوں کی پسندیں بدل گئی. اب آہستہ آہستہ لوگوں کی جو پسندیں ہیں وہ بدل گئی ہے. دنیا بھر کی چیزیں بازار میں دستیاب ہیں. اب دنیا بھر کی چیزیں بازار میں دستیاب ہیں. جیب میں پیسہ ہو تو جس چیز کا من کرے وہ کھا سکتے ہیں. جیب میں پیسہ ہو جس چیز کا من کرے انسان کو وہ چیز کھا سکتے ہیں. تاہم غذا من پسند ہونے سے زیادہ متوازن ہونی چاہیے. تاہم غذا جو ہے من پسند ہونے سے زیادہ متوازن ہونی چاہیے، یعنی مناسب ہونی چاہیے. یعنی غذا ہماری ضرورت ہے. غذا ہماری ضرورت ہے. اس سے ہمارے جسم کو طاقت ملتی ہے، توانائی ملتی ہے، نہ کہ تفریح کا سامان. یعنی ہمارے دل بہلانے کے لیے نہیں ہے. یعنی ہم اسے مزے کے طور پر استعمال نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ یہ ہمارے جسم کے لیے ضروری ہے. یہ غذا اس سے ہمیں توانائی ملتی ہے، اس سے ہمیں طاقت ملتی ہے. جسم کی درستی اور ذہن کی چستی کے لیے کئی اجزاء کی ضرورت ہوتی ہے. غذا سے ہمیں طاقت ملتی ہے، توانائی ملتی ہے. جسم کی درستی اور ذہن کی چستی کے لیے کئی اجزاء کی ضرورت ہوتی ہے. مثلا کاربوہائیڈریٹ، وٹامن یعنی حیاتین، پروٹین یعنی روگنیات، اور معدنیات یعنی کیلشیم. ان چیزوں کی ان اجزاء کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے. متوازن غذا وہ ہے، یعنی مناسب غذا وہ ہے جس میں یہ تمام اجزاء ضرورت کے مطابق موجود ہوں. متوازن غذا یعنی مناسب غذا وہ ہے جس میں یہ تمام اجزاء ضرورت کے مطابق ہوں، جیسے کاربوہائیڈریٹ، وٹامن، پروٹین، روگنیات اور معدنیات. یعنی جتنی ضرورت ہو اس کے مطابق موجود ہوں ہمارے یہ غذا میں. لیکن ان اجزاء کی مقدار یعنی ان اجزاء کی تعداد کسی چیز میں کم ہوتی ہے اور کسی میں زیادہ. ہم روزانہ ایک ہی چیز نہیں کھاتے. اس طرح جسم کو ایک ہی چیز حاصل ہو سکتا ہے. اگر ہم روزانہ ایک ہی چیز کھائیں گے تو ان پانچ چیزوں میں سے ہمیں ایک ہی چیز حاصل ہو سکتا ہے، اور جس سے ہمارا جسم جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا. باقی اجزاء کی کمی سے جسم کمزور ہو سکتا ہے. اگر ہمارے جسم کو یہ باقی اجزاء نہ ملے تو ہمارا جسم جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا اور بیماری کا خطرہ رہتا ہے. اسی لیے غذا کا متوازن ہونا ضروری ہے، یعنی غذا کا مناسب ہونا ضروری ہے. یعنی غذا ایسی ہو جس سے ہمیں پانچوں طرح کے اجزاء ملے. غذا ایسی ہو جس سے ہمیں یہ پانچوں طرح کے اجزاء ہے وہ مل جائیں. گیہوں، چاول اور مکئی میں کاربوہائیڈریٹ پائے جاتے ہیں. دودھ، انڈے، مچھلی، گوشت، مونگ پھلی، اخروٹ، بادام اور دالوں سے ہمیں پروٹین ملتے ہیں. کھانے کے تیل، گوشت، گھی، مکھن اور خشک میووں میں روگنیات کی مقدار کافی ہوتی ہے. ہری سبزیوں سے ہمیں معدنیات یعنی کیلشیم، لوہا اور پوٹاشیم ملتا ہے. وٹامن یعنی حیاتین تقریباً ان ساری چیزوں یعنی سبزیوں، پھلوں، دودھ، گوشت اور انڈے سے حاصل ہوتے ہیں. اچھی صحت کے لیے اچھی اور متوازن غذا ضروری ہے. مناسب غذا ضروری ہے. غذا کھانے کے لیے کچھ اور باتیں بھی اہم ہیں. جیسے غذا یا تو وقت پر کھائی جائے یا بھوک لگنے پر. زیادہ کھانے اور بار بار کھانے سے صحت خراب ہو جاتی ہے. اور یہ بار بار کھانا بری عادت بھی ہوتی ہے. غذا دانتوں سے خوب چبائی جانی چاہیے. کھانے میں زیادہ جلدی کرنا اچھی عادت نہیں ہے. یہ بری عادت ہے. اطمینان سے کھانے میں مزہ بھی آتا ہے اور بھوک بھی مٹتی ہے. اچھی اور خالص غذا تو گھر میں ہی ملتی ہے. اچھی اور خالص غذا جو ہے یعنی اصل اور صاف غذا جو ہے وہ گھر میں ہی ملتی ہے. لیکن اگر بازار کی کوئی چیز کھانی یا پینی ہو تو پہلے یہ دیکھیں کیا یہ تازہ، صاف اور ملاوٹ سے پاک ہے. جو چیز ہم بازار سے کھانے جا رہے ہیں یا پینے جا رہے ہیں کیا وہ تازہ، صاف اور ملاوٹ سے پاک ہے. ان میں کسی طرح کی ملاوٹ نہ ہو، یعنی غذا میں کسی طرح کی کوئی ملاوٹ نہ ہو. بچوں، آخر پر ایک اور بات کھانے سے پہلے میں اور ایک بات کہنا چاہوں گا.
کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد ہاتھ دھونے چاہیے۔ پیارے بچوں، اس سبق میں کچھ سوالات دیے گئے ہیں، یعنی ہماری غذا میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں۔ ہماری غذا میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو ابھی پڑھایا، چاول ہے، دودھ ہے، پھل ہے، سبزیاں ہیں، انڈے ہیں، گوشت ہے، مچھلیاں ہیں یا دالیں وغیرہ جیسی چیزیں شامل ہیں۔ اسی طرح اس میں دوسرا کوشچن ہے، مختلف قسم کی غذاؤں میں ہم کون کون سے ذائقے محسوس کرتے ہیں۔ مختلف غذاؤں میں ہم کون کون سے ذائقے محسوس کرتے ہیں، جیسے میٹھے، کھٹے، نمکین، تیکھے ذائقے محسوس کرتے ہیں۔ متوازن غذا میں کون کون سے اجزاء پائے جاتے ہیں، یعنی مناسب غذا میں کون کون سے اجزاء پائے جاتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو ابھی بھی پہلے پڑھا ہے، کاربوہائیڈریٹ، وٹامن، پروٹین، روغنیات، اسی طرح معدنیات کے اجزاء پائے جاتے ہیں۔ ہمیں متوازن غذا، ایک اور کوشچن ہے، ہمیں متوازن غذا کیوں کھانی چاہیے؟ ہمیں متوازن غذا یعنی مناسب غذا کیوں کھانی چاہیے؟ متوازن غذا سے ہماری صحت اچھی رہتی ہے، اس سے ہمیں توانائی ملتی ہے، جس سے ہمارا جسم چست اور درست رہتا ہے۔ ایک اور کوشچن ہے، آخری کوشچن ہے، غذا کب کھانی چاہیے؟ غذا کب کھانی چاہیے؟ غذا یا تو وقت پر کھانی چاہیے یا جب بھوک لگے تبھی غذا کھانی چاہیے۔ اور اس سبق میں جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے بورڈ پہ لکھے ہیں، وہ ساتھ ساتھ میں نے ان کے معنی بھی لکھے ہیں۔ چرند، چرنے والے جانور، پرند، اڑنے والے جانور، زیرو، جاندار، مہیا، میسر، کاشت، کھیتی باڑی، پکوان، پکا ہوا کھانا، کسیلی، ترش یا کھٹی، چلن، رواج، رسم و رسائل، نقل و حرکت، متوازن، مناسب، توانائی، طاقت، تفریح، دل بہلائی۔ چرند، چرنے والے جانور یا مویشی، پرند، اڑنے والے جانور، زیرو، جاندار، مہیا، میسر، کاشت، کھیتی باڑی، پکوان، پکا ہوا کھانا، کسیلی، ترش یا کھٹی، چلن، رواج، رسم و رسائل، نقل و حرکت، متوازن، مناسب، توانائی، طاقت، تفریح، دل بہلائی۔ پیارے بچوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلے سبق پر، اگلے ٹاپک پر آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔